बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं अरसलान हबीब खान। नाज़रीन, आज का जो व्लॉग है वो बड़ी अफसोसनाक ख़बर के साथ किया जाता है कि पाकिस्तान के सीनियर जर्नलिस्ट, बड़े तहकीकाती जर्नलिस्ट, बड़े मायानाज, बड़े शुजात व दलेर के पैकर अरशद शरीफ, उनका जो है वो कत्ल कर दिया गया केन्या के अंदर, जहां वो किसी काम के सिलसिले में गए हुए थे। मुख्तलिफ बताया जा रहा है, और ये रात को ही ख़बर आई। बाद में उसके ख़ानदान, उसकी जो अहली है, उसने तस्दीक की कि वाकई उनका कत्ल हो चुका है और वो शहीद हो चुके हैं। नाज़रीन, ये पाकिस्तान की जो सहाफ़त है उसके लिए बहुत बड़ा धचका है कि पाकिस्तान के मशहूर एंकर पर्सन सीनियर अरशद शरीफ जो है उनका कत्ल होना, और अभी तक कत्ल का जो है वो तहकीकात कर रही है पुलिस जो है, लेकिन उसको कोई समझ नहीं आ रही कि किस वजह से उनको कत्ल किया गया है। तो इस हवाले से जो भी आगे मालूमात आएगी पाकिस्तानी हाई कमीशन के ज़रिए, जो पाकिस्तानी एम्बेसी से हमें पता चलेगा, वो आपको बताएंगे कि आगे जो है वो क्या हो रहा है। नाज़रीन, थोड़ा सा तारफ़ करवा देता हूँ अरशद शरीफ का। अरशद शरीफ उस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं, कराची के अंदर ये 1972 के अंदर ये पैदा हुए कराची में, और ये उस ख़ानदान से इनका ताल्लुक़ है कि 2011 में, जिनमें इसके वालिद और इसके भाई ने पाकिस्तान का जो ज़रब अज़ब ऑपरेशन था उसके अंदर जाम शहादत नोश किया था, और दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ लड़ाई में लड़ते हुए अपने मादरे वतन पर जान कुर्बान कर दी बाप और बेटे ने। और जिनमें इसका दूसरा जो भाई था वो अरशद शरीफ था, जो कि एंकर था, बहुत ही तहकीकाती एंकर। उसके बहुत बड़े बड़े प्रोग्राम हैं जो बाद में अदालतों में बतौर सबूत भी पेश हुए, जिनमें नवाज़ शरीफ का नायल होना, पनामा केस, उनमें उनकी बहुत बड़ी ज़्यादा तहकीकात थी। शहबाज शरीफ पे मनी लॉन्ड्रिंग का केस, आसिफ जरदारी का मनी लॉन्ड्रिंग का केस, उस पर बहुत ज़्यादा उसके तहकीकाती प्रोग्राम थे। वो बिल्कुल जो है जो जुर्म था उसकी जड़ तक पहुँचते थे कि पाकिस्तान में किस तरह पाकिस्तान को खोखला किया जा रहा है। इस हवाले से उसके बहुत बड़े बड़े प्रोग्राम्स थे, और जिसकी वजह से वो पाकिस्तान में काफ़ी मशहूर थे। उसके अलावा जो रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ था अप्रैल के अंदर, उस पर उसने काफ़ी स्टैंड लिया और डट के खड़ा रहा और प्रोग्राम्स किए। और जो साइफ़र था अमेरिका की तरफ से, तो उस पर उसने बहुत ज़्यादा तहकीकात की और कहा कि ईरान के अंदर जो इनकलाब आया था और जो साइफ़र वहाँ आया था और पाकिस्तान में जो साइफ़र आया, इसमें कितनी मुशाबियत है, जो कोड वर्ड यूज़ हुए, सब लिहाज से उसने अपनी जो है तहकीकाती जो है वो बनाई, जिससे पाकिस्तान में, और उसके वो सवालात थे बहुत ज़्यादा जो उसने सवालात उठाए कि पाकिस्तान में ये कौन कर रहा है, किस तरह कर रहा है, कैसे कर रहा है। इस हवाले से उसने बहुत ज़्यादा सवालात उठाए थे। वो सोशल मीडिया के अंदर बड़े मशहूर हुए, और आज तक उसकी दुनिया से जाने के बाद भी वो सवाल अभी भी गूंज रहे हैं कि वो कौन था, या इस तरह के जो वो सवालात छोड़ के गया वो अभी भी गूंज रहे हैं। तो इस हवाले से उनका एक बड़ा नाम था रिजीम चेंज ऑपरेशन में। उस पर जो है वो बहुत ज़्यादा मुतअद्दिद केसेस बने, उनकी फैमिलीज़ वगैरह को जो है अलर्ट्स वगैरह मिलती रही, सब कुछ, लेकिन वो डरे रहे। आखिरकार इमरान रियाज के साथ उनकी मुलाकात थी, जिसमें वो पेशावर एयरपोर्ट से छोड़कर पाकिस्तान को बाहर जा रहे थे। तो उन्होंने वो तस्वीर उनसे बनवाई थी, किसी ने, वो मुस्कुरा रहे थे जो आखिरी पाकिस्तान में उनकी तस्वीर एयरपोर्ट पर। तो उन्होंने कहा था, मुझे पता ये तस्वीर जो मुझसे बना रहे हैं, ये जाकर वहाँ मैं अपने मनपसंद एंकर को देखकर और ट्रेंड चलाकर मेरी तजलील करेंगे। वो ये सब कुछ जानता था, और जानता था इस लिहाज से उन्होंने जो है, लेकिन वो बड़े दिल वाले थे, उन्होंने सब को बर्दाश्त किया, पाकिस्तान के अंदर धमकियों को, बाहर जाकर सब कुछ, और फिर उनको हर चैनल से निकाल दिया गया था। बाहर जाकर अपना यूट्यूब चैनल बनाया उन्होंने, वहाँ पर उसने आवाज़ उठाई, तो लोगों ने बड़ा उसको फॉलो किया, उसकी आवाज़ बड़े लोगों तक पहुँचने लग गई थी, और ट्विटर के अंदर सब कुछ यानी वो चल रहा था। पाकिस्तान और इंडिया के ख़िलाफ़ जो वो लड़ाई लड़ी गई थी, वो दो जहाज़ों वाली, उस पर भी उनका बहुत बड़ा किरदार रहा है। तो इस हवाले से उसने यानी पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा खिदमात सरअंजाम दी हैं, लेकिन पाकिस्तान ने उसके साथ क्या किया, उस पर FIR दर्ज की, उसको जान से मारने की धमकियां दी गई। इस पर शरीफ मज़ारी साहब का भी एक बयान है कि उन्होंने कहा है कि अरशद शरीफ को मारने के लिए दहशतगर्दों को जो है टारगेट दे दिया गया। और इसके अलावा अरशद शरीफ खुद भी कहते थे, और एक बड़े बहादुर इंसान थे। उनसे जब किसी एंकर ने पूछा कि आपको मारने के लिए जो प्लान बना, उसने कहा, जब मौत लिखी हुई कि ना मेरी, मैं कमरे में बैठा हूँ ना, तो मुझे अटैक से मौत आ जाएगी। अगर मेरी नहीं लिखी तो मैं जहाँ भी चला जाऊँ ना, मेरा ये कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तो इस हवाले से वो बड़े नडर बेबाक बहादुर लीडर, बहादुर वो शख्सियत थे, एंकर थे। तो जिस जो है बेरहमी से उनको वहाँ कत्ल किया गया, अभी तक पाकिस्तान में लाश उनकी नहीं मिली। इसके हवाले से जो सहाफ़ी तंजीमें जो उनके हमदर्द हैं,
وہ بڑا زور لگا رہے ہیں پاکستانی ایمبیسی ہائی کمیشن کے اوپر کہ کسی طرح جو ہے ان کی لاش پاکستان میں پہنچائی جائے، اور پاکستان میں ان کا جو ہے وہ دفنانا اور سب کچھ جو ہے وہ پاکستانی، کیونکہ امپورٹنٹ سرکار کے ہاتھ میں گورنمنٹ ہے، ہائی کمیشن سفارتکاری سب کچھ انہی کے انڈر ہے، تو انہوں نے آگے وہ کرنا ہے کہ کس طرح پاکستان میں ان کو لانا ہے۔ تو اس سوال سے اینکر عمران ریاض صاحب نے بھی پیش کیا کہ اگر آپ کے پاس مال امداد نہیں تو میں دینے کو تیار ہوں، میں سب کچھ کرنے کو تیار ہوں، بس آپ بندوبست کریں، میں سب کچھ کر دوں گا مالی طور پر امداد۔ تو اس حوالے سے وہ ابھی بول نیوز جو ہے وہ جوائن کر چکے تھے، اس سے پہلے وہ ایئر وائی نیوز پہ تھے، پروگرام کرتے تھے۔ سوال یہ ہے تو یہ ان کا بہت ہی بڑا مشہور پروگرام ہوتا تھا، تو اس حوالے سے انہوں نے پاکستان کے اندر پاکستان کی جو خامیاں تھیں، منی لانڈرنگ تھے اور بڑے بڑے کیس تھے، ان کے اوپر اس نے بہت بڑے مشہور پروگرامز کیے، اور پاکستان کی سفارت کے اندر ایک اچھا یعنی جو ہے نا پاکستان کی جو اینکر صحافت، اس میں یہ ہے کہ آپ نے سچ دکھانا، اور واقعہ میں اس نے سچ دکھایا تھا، لوگوں کے سامنے سچ لایا تھا، اور ایک مردہ قوم، ایک جو ڈری سہمی قوم ہے اس کو جھنجھوڑ رہا تھا کہ اٹھیں اپنے حق کے لیے، اپنی آواز کے لیے۔ تو اس حوالے سے یہ آج کا جو ولاگ ہے، اس کی شروع میں یہ اینکر عمران جو کیا نام ہے ارشد شریف، اس حوالے سے یہ آپ کو بتایا، اور بھی اس کے حوالے سے جو خبر آتی ہے وہ میں آپ تک پہنچاتا رہوں گا، ایمبیسی سے کس طرح اس کی لاش پاکستان میں لانی ہے، سب کچھ وہ اس حوالے سے میں آپ تک اگلے ولاگ میں بتاتا رہوں گا۔ ان کا قتل کیسے ہوا، کیسے کیا، یہ سارا پلان جو ہے اس کا سب کے اوپر جو ہے نا میں ابھی تک معلومات اکٹھی کر رہا ہوں، جیسے معلومات اکٹھی ہوتی ہے تو آپ تک پہنچاتا ہوں اگلے ولاگ کے اندر۔ اس کے علاوہ دوسرا جو ہے ایک پاکستان میں دوسرا وہ ٹرینڈ چلا ہوا، آپ کو سب کو پتہ ہے، وہ ڈگی والا وزیر اعظم، اور بھی کافی سارے چلے۔ اس کے علاوہ عمران خان کی آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیشی ہے نائلی کیس میں، جو 5 ممبران ہے الیکشن کمیشن نے، انہوں نے عمران خان کو نائل کیا تھا، اور ابھی تک تفصیلی فیصلہ بھی جاری نہیں ہوا۔ تو اس کے علاوہ عمران خان نے اپیل کی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہفتے کے روز، اور وہ اپیل اسی دن نہیں منظور ہوئی تھی بلکہ سوموار کو اسی دن منظور ہو گئی تھی، لیکن سماعت اسی دن نہیں ہوتی، اور سوموار یعنی آج اس کی سماعت ہونی ہے۔ تو عمران خان صاحب کے جو ہے آج وہ کیس ہے، اس حوالے سے بھی جو آپ کو اپڈیٹ آتی ہیں وہ بھی آپ تک پہنچاؤں گا۔ اس کے علاوہ اور جو پاکستان کے مالی حالات ہیں، مشکل حالات ہیں، وہ تو سب کو آپ کو پتہ ہے، لیکن آج آپ کو ولاگ کے اندر صرف یہ بتانا تھا جو سینئر اینکر پرسن ارشد شریف کی جو شہادت ہے اس کے حوالے سے، اور بھی جو کچھ معلومات وغیرہ آتی ہیں وہ سب کچھ میں آپ کو اگلے ولاگ کے اندر بتاؤں گا۔ اس کے علاوہ پاکستان اور انڈیا کا کل میچ ہوا، T20 ورلڈ کپ کا میچ تھا یہ پاکستان اور انڈیا کا، جس میں پاکستان کی کارکردگی اعصاب کن جنگ تھی، پاکستان نے بڑی محنت کی، لیکن پتہ نہیں اتنا کراؤڈ کی وجہ سے، کیونکہ کراؤڈ بہت زیادہ تھا، دنیائے کرکٹ کا سب سے بڑا میدان میلبورن کے اندر یہ میچ ہو رہا تھا، پاکستان اور جو انڈیا تھے مد مقابل تھے۔ پاکستان نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 159 رنز کا ٹارگیٹ بنایا، پاور پلے میں پاکستان کی حالت بہت کمزور تھی، لیکن بعد میں افتخار اور شان مسعود نے اس کو سنبھالا۔ انڈیا کے شروع میں پاور پلے کے اندر 3 وکٹیں گر چکی تھی اور 34 پہ 4 آؤٹ تھے، لیکن اس کے بعد وراٹ کوہلی اور ہاردک پانڈیا نے جو ہے وہ سنبھالی اپنی ٹیم کی باندھ، اس کے بعد وہ آگے چل پڑے اور انہوں نے جو ہے میچ تقریباً ون کرنے کے قریب تھے، وہاں تک جا کے ہاردک پانڈیا آؤٹ ہو گئے، لیکن کوہلی اینڈ تک میچ کھیلتے رہے، جس میں آخری اوور میں جا کر انہوں نے اپنی ٹیم کو فتح دلائی، لیکن اس فتح دلانے میں تھوڑی سی مشکوک ہوگی، وہ امپائر کے فیصلے ہیں، جس میں انہوں نے جو آسٹریلوی سابق وہ ہے براڈ ہیگ، انہوں نے اپنے ٹویٹ کے اندر بتایا کہ ICC کے نئے رولز کے مطابق، اور یہ جو نو بال دی گئی امپائر نے، جو کوہلی کے پریشر پر امپائر نے نو بال نہیں دی تھی، لیکن کوہلی نے پریشر ڈالا تو بعد میں اس نے نو بال دے دی۔ اس حوالے سے کہا کہ پاکستانی ٹیم نے ریویو نہیں لیا، اور جب کوہلی اس اگلی گیند پر بولڈ ہو گئے تو انہوں نے 3 رنز نکالے، وہ 3 رنز کس چیز کے تھے، اس حوالے سے انہوں نے سوالات اٹھائے، تو یہ ایک ان کی جیت جو ہے وہ تھوڑی سی مشکوک لگ گئی تھی۔ تو اس کے حوالے سے پاکستان جو ہے وہ اس میچ میں شکست کھائی، تو یہ ان کے گروپ کا پہلا میچ تھا۔ اس کے علاوہ 3 میچ اور ہیں، 3 یا 4 میچز بنتے وہ اور بھی ہیں، ساؤتھ افریقہ کے ساتھ بھی ہے، جن میں بنگلہ دیش کے ساتھ بھی ہے۔ تو وہ پاکستان کی جو ٹیم کی کارکردگی ہے وہ تو خاصی مایوس کو نہیں تھی، اسٹارٹ بیٹنگ میں بھی یعنی جس طرح نارمل میچ ہوتا تھا اسی طرح انہوں نے کیا، باؤنڈری لمبی تھی لیکن پھر بھی چھکے چوکے لگے، تو اس حوالے سے یہ پاکستانی ٹیم کی یعنی کہہ لیں کہ بالکل ہی مایوس کن کارکردگی نہیں تھی، برگر بیچ جو تھا بڑا اعصاب شکن ٹف مقابلہ ہوا، تو امید ہے پاکستان جو میچ ہے ان میں اچھی کارکردگی دکھائے گی، اور بھی جو پاکستان میں ہو رہا ہے اور جو ہونے والا ہے اس کے علاوہ جو ڈیولپمنٹ مزید ہوں گی، اور جو بھی ان کے حوالے سے کچھ خبریں ہوں گی وہ آپ تک پہنچاؤں گا، اور اس کے حوالے سے آپ کو مزید تفصیلات کے ساتھ آپ کو بتاؤں گا کہ پاکستان کے سیاسی حالات، معاشی حالات، سماجی حالات، جو کچھ پاکستان میں چل رہا ہے وہ آپ کو مکمل ڈیٹیل کے ساتھ بتاؤں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔